من كل Oh, no.
هذا
مصطفى علي تصفل بوليا نايم پہلی بار سنیں گے انشاءاللہ مل جائیں گے بت توڑنے والے تو بہت سے مل جائیں گے بت توڑنے والے تو بہت سے قدموں کو مگر دوش پیغمبر نہ ملے گا قدموں کو مگر دوش پیغمبر نہ ملے گا ¡Gracias!
مشکل کشا میرے لیے ہے، مشکل کشا میرے